अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का जुमेरात के रोज़ इजलास हो रहा है, जिसमें शिमाल मशरिक़ी शाम में तुर्क फौजी कार्रवाई पर बहस की जाएगी। उधर तुर्की ने शाम में कुर्द मिलिशिया के खिलाफ बाज़ाब्ता कार्रवाई शुरू कर दी है, जबकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस इल्ज़ाम की तरदीद की है कि उन्होंने इत्तेहादी कुर्दों को तन्हा छोड़ दिया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पेशगोई की है कि अवानी नुमाइंदगान के डेमोक्रेट्स के साथ इनके मुआवजे की जंग का मामला अमरीकी सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा। जर्मनी के शहर हैली में एक यहूदी इबादतगाह पर मुबैना हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई है। कराची की बड़ी सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ हुसैन पर अगस्त सन 2016 में नफरत अंगेज तकरीर करने के केस में बरतानिया में फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। अमरीका के साबिक मिलिट्री कमांडर और CIA के सरबराह जनरल डेविड पैट्रेस ने कहा है कि अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान इंतहाई अहम किरदार अदा कर सकता है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान का कहना है कि इस बात का इम्कान है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ईरान और सऊदी अरब का दौरा करेंगे। पाकिस्तान की मईशत जनूबी एशिया में दीगर ममालिक के मुकाबले में तनज़्ज़ुली का शिकार रही है, जबकि आलमी सतह पर भी पाकिस्तान एक साल के दौरान मज़ीद 3 दर्जे नीचे चला गया है। पाकिस्तान के शहर पेशावर में वाक़ई अफगान तिजारती मार्केट की मिल्कियत पर अफगान हुकूमत और एक मकामी शख्स के दरमियान तनाज़ा बरकरार है और अफगानिस्तान का कौमी परचम हटाने पर पाकिस्तान में तैनात काबुल के सफ़ीर ने अफसोस का इजहार किया है। चीन के सदर शी जिनपिंग जुम्मे के रोज़ भारत के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर जा रहे हैं। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का जुमेरात के रोज़ इजलास हो रहा है, जिसमें शिमाल मशरिक़ी शाम में तुर्क फौजी कार्रवाई पर बहस की जाएगी। तुर्की इसे दहशतगर्दों के खिलाफ एक महदूद और जिम्मेदाराना ऑपरेशन करार देता है, जबकि ज़्यादातर कुर्द जंगजू इसे अपने लोगों का कत्लेआम करार देते हैं और मदद का मुतालबा कर रहे हैं। तुर्क फोर्सेज ने फ़ज़ाई हमलों से आगाज़ किया है और बाद में अपनी ज़मीनी फ़ौजें भेज दी हैं। तुर्क वज़ारत दिफ़ा ने जुमेरात के रोज़ एक बयान में इसे कामयाब कार्रवाई करार दिया है, लेकिन तफसील नहीं बताई। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान ने जुमेरात के रोज़ कहा कि 109 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए हैं। उनका इशारा शामी कुर्द जंगजुओं की तरफ था। तुर्की ने शाम में कुर्द मिलिशिया के खिलाफ ये बाज़ाब्ता कार्रवाई शुरू की है। दूसरी जानिब सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेज SDF और कुर्दिश पीपल्स प्रोटेक्शन यूनिट्स YPG ने अमरीका के फौज के शाम से इनखला के ऐलान की मजम्मत की है, जबकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस इल्ज़ाम की तरदीद की है कि उन्होंने इत्तेहादी कुर्दों को तन्हा छोड़ दिया है। ताहम अरब ममालिक इस फैसले पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पेशगोई की है कि ऐवान नुमाइंदगान के डेमोक्रेट्स के साथ उनके मुआवजे की जंग का मामला अमरीकी सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा। सदर बुध के दिन अखबारी नुमाइंदों से बातें कर रहे थे। एक दिन कबल व्हाइट हाउस ने कहा था कि इस मामले पर सदर ट्रंप का मुआवजा होना चाहिए या नहीं, डेमोक्रेटिक पार्टी की क़यादत में इंक्वायरी में शिरकत नहीं की जाएगी। सदर ट्रंप कहते हैं, The whole thing is a scam. It's a fix. And we wrote a letter yesterday and probably ends up being a big Supreme Court case. सदर ट्रंप कह रहे हैं कि सारा मामला जाली है, ये बनाया गया है और हमने कल एक खत लिखा है। ये शायद सुप्रीम कोर्ट के लिए एक बड़ा मुकदमा हो सकता है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये कि रिपब्लिकन पार्टी के साथ डेमोक्रेट्स ने निहायत बुरा और गैर मुनसिफाना सलूक किया है। ट्रंप ने कहा कि अगर रिपब्लिकन्स के साथ मुनसिफाना बर्ताव हुआ तो वो ऐवान में डेमोक्रेट्स के साथ ताउन करेंगे। ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी पेलोसी ने कहा कि सदर ने ताउन से जो इनकार किया है उसे डेमोक्रेट्स इस मामले में रुकावट डालने की मजीद शहादत के तौर पर देखते हैं। सदर ट्रंप ने यूक्रेन के सदर से इस बारे में मदद चाही थी कि डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडन
اور ان کے بیٹے ہنٹر بائیڈن کے خلاف مواد مہیا کریں، اور یہی معاملہ وسل بلوئر کی شکایت کا مرکزی نقطہ ہے۔ جو بائیڈن نے پہلی مرتبہ بدھ کے دن کھلم کھلا کہا کہ ٹرمپ نے جو کچھ کیا ہے وہ مواخذے کا متقاضی ہے۔ انہوں نے کہا، With his words and his actions, President Trump has indicted himself by جو obstructing بائیڈن کہہ رہے ہیں اپنے الفاظ میں اور اپنی کارگزاریوں سے صدر ٹرمپ نے خود ہی اپنے آپ پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ انہوں نے انصاف میں رکاوٹ ڈالی ہے، کانگریس کی انکوائری کو ماننے سے انکار کیا ہے اور اس طرح پہلے ہی خود کو سزا دے دی ہے۔ دنیا اور امریکی عوام کی نظروں میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، اس قوم سے دھوکہ دہی کی ہے اور ایسے کام کیے ہیں جو قابل مواخذہ ہیں۔ یہ تھے الفاظ ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار جو بائیڈن کے۔ جرمنی کے شہر ہیلی میں ایک یہودی عبادت گاہ پر مبینہ حملے کی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے۔ پولیس نے اب تک 2 افراد کی ہلاکت اور ایک مشتبہ شخص کی گرفتاری کی تصدیق کی ہے۔ جرمن وفاقی استغاثہ نے اس شوٹنگ کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ یہودی عبادت گاہ میں یوم کپور کا تہوار منایا جا رہا تھا۔ عینی شاہدین کے مطابق حملہ آور نے عبادت گاہ کی قریبی سڑک پر ایک عورت اور سامنے موجود ریستوران میں ایک شخص پر فائر کیے۔ تاہم ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ حملے کا ہدف سینیگاگ تھا یا ریستوران۔ تفتیش کاروں نے واقعے کی چھان بین کا آغاز کر دیا ہے۔ کراچی کی بڑی سیاسی جماعت متحدہ قومی موومنٹ کے بانی الطاف حسین پر اگست سن 2016 میں نفرت انگیز تقریر کرنے کے کیس میں برطانیہ میں فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ لندن کی میٹروپولیٹن پولیس نے ان پر تشدد پر اکسانے کے الزام میں دہشت گردی کی دفعات کے تحت فرد جرم عائد کرنے کی تصدیق کی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انسداد دہشت گردی کمانڈ نے 66 سالہ شخص پر لوگوں کو تشدد پر اکسانے پر فرد جرم عائد کی ہے۔ امریکہ کے سابق ملٹری کمانڈر اور CIA سربراہ جنرل ڈیوڈ پیٹریس نے کہا ہے کہ افغانستان میں امن اور استحکام کے لیے پاکستان انتہائی اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ جنرل ڈیوڈ پیٹریس کا کہنا تھا کہ ماضی میں امریکہ کو پاکستان کے بارے میں کافی تحفظات رہے ہیں۔ منگل کو ایک انٹرویو کے دوران جنرل پیٹریس نے کہا کہ سن 2009 میں ایسا وقت آیا تھا جب پاکستانی افواج نے سوات اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کیے تھے، لیکن شمالی وزیرستان میں زیادہ کارروائیاں نہیں کی گئیں۔ افغانستان سے باہر دہشت گردوں کے محفوظ ٹھکانوں کا ذکر کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ افغان طالبان، حقانی نیٹ ورک، داعش اور دیگر دہشت گردوں کو پاکستان کی طرف سے محفوظ ٹھکانے مہیا کیے جاتے رہے ہیں۔ پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر فیصل کا کہنا ہے کہ اس بات کا امکان ہے کہ وزیراعظم عمران خان ایران اور سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ جمعرات کو اسلام آباد میں ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ڈاکٹر فیصل کا کہنا تھا کہ وزیراعظم کے متوقع دورے میں پیش رفت سے میڈیا کو آگاہ کیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان کے حالیہ دورہ امریکہ اور چین کے تناظر میں سعودی عرب اور ایران کے دورے سے متعلق سوال پر دفتر خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ وہ اس پر مزید کوئی تبصرہ نہیں کر سکتے۔ پاکستان کی معیشت جنوبی ایشیا میں دیگر ممالک کے مقابلے میں تنزلی کا شکار رہی ہے، جبکہ عالمی سطح پر بھی پاکستان ایک سال کے دوران مزید 3 درجے نیچے چلا گیا ہے۔ ورلڈ اکنامک فورم کی جاری کردہ عالمی مسابقتی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس فہرست میں خطے کے دیگر ممالک میں بھارت 68ویں، سری لنکا 84ویں، بنگلہ دیش 105ویں، نیپال 108ویں، جبکہ پاکستان دنیا بھر میں مجموعی طور پر 110ویں نمبر پر رہا۔ پاکستان کے شہر پشاور میں واقع افغان تجارتی مارکیٹ کی ملکیت پر افغان حکومت اور ایک مقامی شخص کے درمیان تنازع برقرار ہے۔ پشاور میں واقع افغان مارکیٹ پر کئی دہائیوں سے پشاور کے ایک شہری نے دعویٰ کیا ہوا ہے کہ یہ جگہ ان کی ملکیت ہے۔ 2 دن قبل مقامی شخص کو عدالتی فیصلے کے تحت قبضہ واگزار کرانے کے وقت اس تجارتی مارکیٹ سے افغانستان کا قومی پرچم ہٹانے پر پاکستان میں تعینات کابل کے سفیر نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ جمعے کے روز بھارت کے 2 روزہ سرکاری دورے پر جا رہے ہیں۔ وہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ غیر رسمی ملاقات میں 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ اس سے قبل ان کی پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان سے بیجنگ میں ملاقات ہوئی تھی۔
افغانستان کے صدارتی انتخابات کے ایک امیدوار اور سابق جنگی کمانڈر گلبدین حکمت یار نے دوسرے امیدواروں کی طرف سے لگائے گئے الزامات میں آواز ملاتے ہوئے کہا ہے کہ موجودہ صدر اشرف غنی کے لیے ڈالے گئے 2/3 ووٹ دھاندلی پر مبنی ہیں اور ان کی بائیو میٹرک تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ سابق جنگی کمانڈر نے ان امیدواروں کے ساتھ شامل ہونے کی خواہش ظاہر کی ہے جن میں عبداللہ بھی شامل ہیں اور جو انتخابات میں دھاندلی کے الزامات لگا رہے ہیں۔ صدر غنی کی ٹیم نے ان الزامات کو مسترد کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔